سوچ خالی ہٹ. یا علی مدد والی یعنی یہ میری جائے. بچ کر چل لے دل تو ڈھیت آوارا. تم سے ملے دل میں اٹھا درد کرا. کی ہلو تمہیں آبا کہتا جو تھپر مل لے گا نو گالے موشا بوشی چھلو تو ہوتا ہے তাই বলে এত জোরে মারবে? আমি বেঁচে থাকতে অন্য কেউ তোমার রক্ত খাবে এটা আমি একদমই সহ্য করব না.